پاک مہروی کابینہ اسلام آباد پاکستان میں ہونے والے اسلامی بہنوں کی تربیتی اجتماع میں رکن شورا حاجی اظہر اتاری نے پردے کے اندر سے اسلامی بہنوں کو مدنی پھولوں سے نوازا۔ میری جس قدر ہے بہنے سبھی کاش برقع پہنے، میری جس قدر ہے بہنے سبھی کاش برقع پہنے، انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے، انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے، انہیں نیک تم بنانا مدنی۔